अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं निमरा सुहेल। आप देख रहे हैं अलग न्यूज। अब्दुल सत्तार हमारे साथ हैं। सहाफत का दोहरा मयार इसे कहते हैं। आसमा शिराजी साहिबा जो हैं वो तनकीद की जद में आ चुकी हैं। लोग उन्हें ऐसा क्यों कह रहे हैं और सहाफ़ी उन पर तनकीद क्यों कर रहे हैं, आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। देखिए, आसमा शिराजी साहिबा शदीद तरीन तनकीद का शिकार हैं और ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि एक इख्तिलाफी नोट जारी किया था जस्टिस अतहर मिनुल्लाह साहब ने, और ये इख्तिलाफी नोट उस ज़िम्न में था जब इमरान खान साहब की नैब तरामीम केस के हवाले से पेशी थी 30 तारीख़ को और 30 मई को गालिबन। और उसके बाद हमने देखा कि 30 मई को इमरान खान साहब को लाइव नहीं दिखाया गया और चीफ जस्टिस काजी फाइज़ साहब ने कहा कि इमरान खान साहब को लाइव इसलिए नहीं दिखाया जाएगा क्योंकि इससे ये ख़दशा परवान चढ़ता है कि इसका मिसयूज़ हो सकता है। इसको सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। और उसके बाद हमने देखा कि इमरान खान साहब लाइव नहीं आए। इससे पहले उनकी एक तस्वीर लीक हो चुकी थी जो सबके सामने थी। भारत उसके बाद उस वक्त जो है काजी फाइज़ा साहब ने तो कहा कि लाइव नहीं दिखा सकते इस समाअत को। तो उस वक्त जस्टिस अतहर मिनुल्लाह साहब ने जो कहा था वो उन्होंने लिखा कि बानी पीटीआई यानी इमरान खान मुल्क की बड़ी सियासी जमात के सरबराह हैं, वो कोई आम कैदी नहीं है, उनकी पेशी को लाइव दिखाना किसी कानून की खिलाफ वर्जी नहीं है। और उसके अलावा जो अतहर मिनुल्लाह साहब की पूरी बात थी वो ये थी, यानी उसका एक खुलासा है कि इमरान खान मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात के सरबराह हैं। सबसे बड़ी सियासी जमात के सरबराह होने के नाते बानी पीटीआई इमरान खान को लाइव दिखाना किसी कानून की खिलाफ वर्जी नहीं है। और नैब तरामीम केस में अतहर मिनुल्लाह का इख्तिलाफी नोट जारी हुआ और सुप्रीम कोर्ट में जारी नैब तरामीम केस के दौरान इमरान खान वीडियो लिंक के ज़रिए अदालत में पेश हुए, लेकिन अदालती कार्रवाई लाइव नहीं दिखाई गई। एडवोकेट जनरल, क्योंकि ये खैबर पख्तूनख्वा ने समाअत लाइव दिखाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की, जिसे चीफ जस्टिस की सरबराही में बनने वाले बेंच के 2 जजेस की जानिब से मुस्तरद किया गया, जबकि जस्टिस अतहर मिनुल्लाह साहब ने फैसले से इख्तिलाफ किया था और उनका जो इख्तिलाफी नोट था वो कल जारी हो चुका है। ज़ाहिर है कि वो इमरान खान आम कैदी नहीं है, उन्हें लाइव दिखाया जा सकता है। और उसी पैराए में आसमा शिराजी साहिबा ने ये लिखा कि देखें, अच्छा उन्होंने, हाँ जी आप बताएं, जो आसमा शिराजी साहिबा ने कहा ना कि उन्होंने लिखा कि इमरान खान आम कैदी नहीं, जस्टिस अतहर मिनुल्लाह, उनका जो स्टेटमेंट थी वो लिखी और साथ में लिखा कि मकबूल रहनुमाओं के लिए आइन में कोई क्या खास शिक है। देखिए, और उसके बाद उन्होंने हैशटैग जस्ट आस्किंग, मैं तुझसे पूछ रही हूँ, और ये लिखा है क्योंकि बीबीसी की पूरी खबर लगी हुई है इस पर कि इमरान खान आम कैदी नहीं है। आम कैदी तो बिल्कुल नहीं है, वो एक साबिक वज़ीर आज़म हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव रह चुके हैं मुल्क के, और उनको जिन हालात का सामना है, अगर आम कैदी होते तो वो अदालतों में जाते, उनकी सुनवाइयाँ होती, बार बार अदालतों में जाते, लेकिन नहीं जा रहे ना। तमाम तर अदालतें या फिर तमाम तर जजेस वहाँ आते हैं कि इमरान खान साहब की समाअत तो फिर अडियाला जाया जाए, या फिर जिस जेल में इमरान खान साहब मुकीम होंगे उसी जेल में फिर अदालत लगती है। ये भी हमारे सामने है ना, तो ये एक नई मिसाल नहीं है। तो आम कैदी होते तो इमरान खान साहब अब तक बाहर भी हो सकता है, कोई एक चांस बन सकता था बाहर आने का, और क्योंकि इमरान खान साहब और सियासी केस बनते हैं, ये भी हम लोग देखते हैं। और आसमा शिराजी साहिबा का जो ये ट्वीट है ना, इस पर बहुत से लोग अब तनकीद भी कर रहे हैं। सीनियर सहाफ़िया सलमान दुरानी साहब, उन्होंने आसमा शिराजी की 2019 में मियां नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी के हक में की गई ट्वीट को शेयर करते हुए लिखा, सहाफत में दोहरा मयार इसे कहते हैं। आसमा शिराजी को अपने ट्वीट में कहना था कि नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी उम्र के उस हिस्से में हैं जहां उन्हें सेहत की बेहतर सहूलियात की ज़रूरत है। जो लोग इन्हें आम कैदी कहते हैं, उनसे अर्ज़ है कि अगर वो आम कैदी होते तो आज कुव्वतें उनकी सेहत के हाथों यरगमाल ना होती। ये ट्वीट आसमा शिराजी साहिबा का 2019 का है। अच्छा, ये जो 28/10/2019 को वक़ार सत्ती साहब ने एक ट्वीट किया हुआ था कि बिलावल भुट्टो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया कि सदर जरदारी को तिब्बी बुनियादों पर फौरी ज़मानत मिलने के वाज़े इम्कानात हैं। मैं, मेरी बहनें और घर वाले उन्हें एक अरसे से कायल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सदर जरदारी नहीं मान रहे। जरदारी साहब का एक ही जवाब होता है, इन्हें शौक़ पूरा कर लेने दो। ये 2019 की बात हो रही है। वक़ार सत्ती जो कि समझे जाते हैं पीपी और नून के बहुत करीबी, ख़ास तौर पे नून के बहुत करीबी हैं, तो आसमा शिराजी साहिबा ने उनको रिप्लाई या फिर कोट ट्वीट करते हुए लिखा था कि क्या हर्ज है कि अगर आसिफ जरदारी को भी तिब्बी बुनियादों पर ज़मानत
مل جائے نواز شریف اور آصف زرداری عمر کے اس حصے میں جہاں انہیں صحت کی بہتر سہولیات کی ضرورت ہے. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ عام قیدی ہیں تو عرض ہے کہ وہ عام ہوتے تو آج قوتیں ان کی صحت کے ہاتھوں یرغمال نہ ہوتی, یعنی کہ قوتوں کو فکر نہ ہوتی کہ یہ عام ہیں یا پھر خاص ہیں. اور اسی حوالے سے سینئر صحافی ہیں ارم زعیم صاحب, انہوں نے بھی عاصمہ شیرازی کا یہی پرانا ٹویٹ شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ عاصمہ جی کے کرن ارجن, ٹھیک ہے, عاصمہ جی کے کرن ارجن یعنی کہ نواز شریف اور زرداری خاص قیدی تھے, لیکن 90% عوام کی نمائندگی کرنے والا عمران خان ایک عام آدمی ہے. دیکھیے جو عاصمہ شیرازی صاحبہ نے لکھا ہے اس کا جواب یا اس کی منطق وہ خود ہی بتا سکتی ہیں. اگر وہ یہ کہیں کہ میں نے جو بات کی وہ صحافتی بات کی, میں نے جو بات کی وہ زمینی حقائق کے مطابق بات کی, آپ جو بات کر رہے ہیں وہ آپ کو تو آئین کی بات کرنی ہے, تو آئین میں تو سب برابر ہیں, آئین میں تو وزیر اعظم بھی برابر ہے, آئین میں تو عام قیدی بھی برابر ہے, تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان کا رتبہ بالا ہے آئین میں اور ایک عام انسان کا جو کہ عمران خان نہیں ہے اس کا رتبہ زیری ہے. سو یہ لیکن آپ کا فارمولا تو کم از کم ایک ہونا چاہیے نا, آپ کا دوہرا معیار جو ہے وہ کلیئر نظر آ رہا ہے. دیکھیں وہ تو یہ کہہ رہی ہے نا کہ جو عاصمہ شیرازی صاحبہ کا کہنا ہے کہ میں اگر وہ کہیں کہ میں صحافت کر رہی ہوں, آپ تو عدالت میں منصف بنے ہوئے, میں تو زمینی حقائق بتا رہی ہوں جو سیاست پہ ہیں, جو سیاسی لوگ کر رہے ہیں, جو سیاست دانوں کے ساتھ ہو رہا ہے, میں تو ایک ہائی مورل گراؤنڈ یا پرنسپلس کی بات کر رہی ہوں. تو یہ عاصمہ شیرازی صاحبہ یہ لائن بھی لے سکتی ہیں اور یہ بھی بتا سکتی ہیں آپ تو جج ہیں, آپ تو منصف ہیں, آپ کو تو یہ مثال پیش کرنی چاہیے کہ آئین میں تو سب برابر ہیں, سب برابر ہیں, تو پھر آپ تو یہ بات کریں. یہ بھی عاصمہ شیرازی صاحبہ کہہ سکتی ہیں. بہرحال جو ان کا بیان ہے اس پر شدید ترین تنقید بھی ہو رہی ہے. اب دیکھیں جو عمران خان صاحب کو جو مہیا کی جانے والی سہولیات ہیں ان کی ہم نے تصاویر دیکھی, عدالت میں پیش بھی کی گئی, اور جن حالات سے وہ گزر رہے ہیں کہ ان کو ایک لائبریری ہے اور حکومت کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ وہی عمران خان صاحب قید تنہائی میں نہیں ہے. اس سے پہلے جو عمران خان صاحب کی جانب سے جو موقف اختیار کیا گیا تھا اس میں انہوں نے بتایا تھا کہ بھئی دیکھیں مجھے قید تنہائی میں رکھا گیا ہے اور میں کسی سے مل نہیں سکتا, اور یہاں تک کہ انہوں نے کہا کہ وکلاء سے ملاقات تک کی اجازت نہیں ہے, میں تیاری کیسے کروں, اگر میں تیاری ہی نہیں کر سکتا تو میں کیسے یہاں پہ بول پاؤں گا. سو خواجہ حارث صاحب سے ملاقات کرنے دی جائے, یہ خان صاحب نے کہا تھا نیب ترامیم کیس کے موقع پر, اور اس کے بعد دوبارہ آج سماعت ہوئی اور سماعت میں عمران خان صاحب سے متعلق جو چیزیں بیان کی گئیں کہ دیکھیں خان صاحب کیسی زندگی گزار رہے ہیں, اور اس پر مختلف لوگوں نے کہا کہ دیکھیں ایک تو مریم نواز شریف صاحبہ کی جیل تھی, ایک ہے عمران خان صاحب کی جیل, سو ان دونوں جیل میں آپ فرق خود واضح کر سکتے ہیں. یہ جو چیز ہے لوگوں کو بڑی تکلیف پہنچا رہی ہے کہ دیکھیں عمران خان صاحب کی جیل ایسی ہے ویسی ہے ویسی ہے جو بھی ہے. خان صاحب کوئی بہت مثالی حالات میں نہیں رہ رہے اس وقت جیل میں, ان کا جو واش روم ہے وہ بھی کھلا ہوا ہے, اور یہ بھی یاد رہے کہ عمران خان صاحب بہت ہی کوئی برے حالات میں بھی نہیں ہیں, ایک مناسب سی جیل ہے, مناسب سے حالات ہیں. عمران خان صاحب کے واک کے لیے ایک الگ جگہ مختص ہے. تصور کریں گے اڈیالہ جیل کا ایک عام قیدی ہو اور اس کے مقابلے میں عمران خان ہو, تو عمران خان صاحب کو سہولیات تو ظاہر ہے. اور یہاں پر بات ہی عام اور خاص کے حوالے سے ہو رہی ہے. سینئر صحافی سلمان درانی صاحب, انہوں نے بھی عاصمہ شیرازی صاحبہ کو لکھا کہ بات اگر نواز شریف, مریم نواز یا زرداری بھٹو خاندان کی ہوتی تو ممکن ہے کہ آپ اس ٹویٹ میں پوچھنے کے بجائے عدالت کو آئین اور قانون سمجھا رہی ہوتی. ظاہر انہوں نے پوچھا ہے کہ کیا مقبول رہنماؤں کے لیے آئین میں کوئی خاص شک ہوتی ہے, تو یہ بڑی تنقید کی جا رہی ہے عاصمہ شیرازی صاحبہ پہ. اور فہد علی گھمن صاحب نے بھی لکھا کہ اور جب عاصمہ شیرازی کے کرن ارجن مطلب نواز شریف اور زرداری کو عدالتوں سے طبی بنیادوں پر نکل گئے, اس کے بعد محترمہ اس سال بھی اپنا حج پکا کرتے ہوئے اس عورت کو یہ بھی نظر نہیں آیا کہ نواز شریف جب واپس آئے تو وہ پھر جو ہے انہوں نے کس طرح سے ایک مفرور جو مجرم تھے اس وقت نواز شریف صاحب. دیکھیے نواز شریف صاحب کے بارے میں جو بات ہے کہ وہ 4 مہینوں یا 4 ہفتوں کا کہہ گئے تھے اور اس کے بعد 4 سالوں کے بعد تقریباً 4 سالوں کے بعد واپس آئے, تو یہ نواز شریف صاحب کے لیے ہے کہ وہ مفرور تھے. اس کے بعد دیکھیں پاکستان میں چیزیں کیسے سیٹل ہوتی ہیں, اگر آپ کی حکومت ہے یا پھر نظام آپ کے ساتھ ہے تو آپ کتنے ہی بڑے مفرور کیوں نہ ہو آپ سب کچھ کر سکتے ہیں. یہ نواز شریف صاحب کے لیے ہوا. اور اگر کس طرح کیسز معاف ہوئے, کلیئر ہوئے, آپ کی تو مشین بھی اٹھ کے ایئرپورٹ چلی جاتی ہے, بایو میٹرک مشین,
تو چیزیں اگر سیٹل ہوں تو سب معاملات آسان ہو سکتے ہیں، یہ تو واضح ہے۔ کل کو تو اگر عمران خان صاحب کی ارینجمنٹ کوئی بن جاتی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو ممکنہ طور پر وہ بھی یہ سب کچھ کر رہے ہوں گے، لیکن ٹف ٹائم اس لیے دیا ہوا ہے کیونکہ ان کو یہ لگتا ہے، خان صاحب کو یہ لگتا ہے، اور ایسا ہے بھی کہ عوام ان کے ساتھ ہے، اور جب تک عوام ان کے ساتھ ہے تب تک یہ سب کچھ ایسے ہی چلتا رہے گا۔ یا پھر جو دوسرا معاملہ ہے جو سامنے نہیں آ رہا کہ عمران خان صاحب کی جو بات ہے وہ نہیں مانی جا رہی ہے، نہیں رکھی جا رہی ہے، نہیں سنی جا رہی ہے، اور اس کے بعد بھی چیزیں سیٹل نہیں ہو رہی، تو یہ دوسرا پہلو ہے جو کہ ابھی سامنے نہیں آیا کہ کس کی بات نہیں سنی جا رہی، کون مذاکرات کے لیے تڑپ رہا ہے، بیتاب ہے۔ سو یہ جب سامنے آئے گا کہ کس کی جانب سے آفر کی گئی، پہل کس کی جانب سے کی گئی، تو حقائق اور بھی سامنے آئیں گے۔ صحیح۔ ناظرین، گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی، عبدالستار ہمارے ساتھ تھے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔